Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa bihi nasta'een wa salatu wa salamu ala rasulihil amin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم ناظرين ایک بار پھر سے اس خلاصہ قرآن نامی سیریز میں آپ تمام احباب کا بھائیوں کا بہنوں کا استقبال ہے. انشاءاللہ آج کی اس ملاقات آج کی اس نشست میں ہم آپ کے سامنے پہلے پارے کا خلاصہ مختلف پوائنٹس اور نکات کی روشنی میں رکھنے کی کوشش کریں گے. قبل اس کے کہ پہلا پارا شروع کیا جائے اس سے پہلے قرآن مجید کی سب سے پہلی سورہ جو ہے سورة الفاتحة اس کے بارے میں بھی کچھ باتیں جان لیتے ہیں. سورة فاتحة اس کتاب کی سب سے پہلی سورہ ہے. سورة فاتحة کے عظمت کو بتانے کے لیے کافی اور شافی ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سورہ کے تعلق سے لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب کہ جو بندہ جو مسلمان جو نمازی اس سورہ فاتحہ کی تلاوت نماز میں نہیں کرتا ہے نہیں پڑھتا ہے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوتی. یہ اس سورہ کی عظمت ہے. اس سورہ کے اندر اللہ رب العالمین کی توحید اس کی عظمت اس کے مقام کی بلندی بندے کی عاجزی اور اسی طریقے سے صراط مستقیم کی ہدایت کے لیے دعا اور گمراہوں اور ضلالت کے راستے پر جانے والے لوگوں سے بچنے کی دعا بندہ مانگتا ہے سوال کرتا ہے. الحمدللہ رب العالمین تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو پوری کائنات کا رب ہے. الرحمن الرحیم بڑا مہربان ہے نہایت رحم والا ہے. مالک یوم الدین جو بدلے کے دن کا مالک ہے قیامت کے دن کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین اب بندہ کہہ رہا ہے کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تو جسے ہی مدد مانگتے ہیں. گویا کہ بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں تیرے سوا کوئی مدد کرنے والا نہیں. پھر بندہ اللہ سے اس بات کا بھی سوال کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم کہ اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے کی طرف رہنمائی فرما. صراط الذین انعمت علیہم کون سا سیدھا راستہ جن پر ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان لوگوں کا جن پر تیرا غضب نازل ہوا اور نہ ہی گمراہ لوگوں کا یعنی یہود و نصارہ کے راستے سے بچاتے ہوئے اے اللہ ہمیں نیک صالح اور بہترین لوگوں کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یہ بندہ سورہ فاتحہ کے اندر کہتا ہے اور ان شارٹ آپ کے سامنے یہ بات بیان کی گئی. بہت ساری فضیلتیں ہیں اس سورہ کی بہت سارے فوائد ہیں اس سورہ کے آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں. ان شارٹ یہ کہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کے بغیر نماز نہیں ہوتی اور اگر کوئی بندہ بیمار ہے کسی بندے کی طبیعت خراب ہے مشکل کنڈیشن میں کوئی ہے انشاءاللہ یہ سورہ پڑھ کر آپ دم کر دیں تو اس بندے کی بیماری انشاءاللہ دور ہو جائے گی. شرط یہ ہے کہ آپ ایمان اور یقین کے ساتھ اس سورہ کو پڑھیں اس دعا کو پڑھیں اور اس ذکر کو پڑھیں اور سامنے والے پر دم کریں. آئیے پہلے پارے کی طرف چلتے ہیں. پہلا پارا شروع ہوتا ہے اور پہلے پارے کے ساتھ ہی سورہ بقرہ کا آغاز ہوتا ہے جو قرآن مجید کی سب سے لمبی سورہ ہے. اللہ رب العالمین کہتے ہیں الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ اللہ کہتے ہیں یہ کتاب ایسی ہے لا ریب فیہ جس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں. دنیا کی واحد کتاب دنیا کی صرف ایک کتاب ایسی ہے جس کا لکھنے والا جس کا آتھر جس کا مصنف یہ کہتا ہے کہ اس کتاب میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کوئی ڈاؤٹ نہیں. ورنہ آپ پوری دنیا کے انسان جو بھی کتاب لکھتا ہے جو بھی کتاب پبلش ہوتی ہے اس میں یہ بندہ کہتا ہے کہ اس کتاب میں اگر کوئی اچھائی ہے تو اللہ کی طرف سے ہے کوئی خیر ہے تو اللہ کی طرف سے اور اگر کچھ اس کے اندر برائی ہے کچھ غلط لکھ گیا ہے تو میری طرف سے شیطان کی طرف سے پلیز آپ ہماری رہنمائی کر دیں تاکہ اگلے ایڈیشن میں ہم اس کو
کریکٹ کر سکے. لیکن اللہ کیا کہتے ہیں, ذالک الکتاب لا ریب فیہ, اس کتاب میں کوئی ڈاؤٹ ہے ہی نہیں, اس کتاب میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے. اگلی بات جو اللہ رب العالمین اس سورہ اور اس پارے کی ابتدائی آیات میں کہتے ہیں, آیت نمبر 3 سے لے کر آیت نمبر 20 تک, اللہ کہتے ہیں ہدایت اور ضلالت کے اعتبار سے انسان کی 3 کیٹیگری ہیں. ہدایت اور ضلالت کے اعتبار سے انسان کے درمیان 3 قسم ہیں. پہلی قسم الذین یؤمنون, ایمان والے. دوسری قسم منافقین. تیسری قسم کافر. پہلی قسم کے لوگوں کی صفات اللہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون, یہ ایمان والے وہ ہیں, متقی لوگ وہ ہیں, پرہیزگار لوگ وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں اور جو کچھ نازل کیا گیا اس پر ایمان رکھتے ہیں, چاہے قرآن مجید ہو یا قرآن مجید سے پہلے کی کتابیں ہوں. وَهُمْ بِالْآخِرَتِهُمْ يُقِنُونَ, اور یہ آخرت پر یقین رکھتے. اُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِّن رَبِّهِمْ, یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے اوپر ان کے رب کی جانب سے ہدایت نازل ہوتی ہے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور یہی لوگ کامیاب ہیں. یہ پہلی قسم. دوسری قسم ہے اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, کافر لوگ. سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ, اللہ کہتے ہیں چاہے آپ ان کو سمجھائیں یا نہ سمجھائیں, ڈرائیں یا نہ ڈرائیں, یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. کیوں؟ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ, اس لیے کہ اللہ نے ان کی حرکتوں اور ان کے اعمال کے, ان کے برے کرتوت کی وجہ سے اللہ نے ان کے دلوں پر, ان کے کان پر, ان کی آنکھوں پر, بصارتوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے. اور وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. تیسری کیٹیگری جو انسان کی بتائی اللہ رب العالمین نے, وہ ہے منافق لوگ, جو آدھے ادھر آدھے ادھر, لا الہ الا ولا الہ الا, جدھر کو فائدہ دیکھتے ہیں ادھر چلے جاتے ہیں, کبھی مسلمانوں کے ساتھ, کبھی کافروں کے ساتھ, کبھی جہاں اچھائی مل رہی ادھر چلے گئے, جہاں برائی مل رہی ہے وہاں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ لوگوں کا, ان دونوں لوگوں کا گھاٹا ہونے والا ہے, ان دونوں لوگوں کا خسارہ ہونے والا ہے. کامیاب صرف پہلی قسم والے ہیں, جو ایمان والے ہیں, جو اللہ پر ایمان اور یقین رکھنے والے ہیں. آپ اپنے آپ کو دیکھیں, آپ کا شمار کن لوگوں میں سے ہوتا ہے؟ کیا آپ ایمان والے ہیں؟ اچھی بات ہے اگر ہیں. کیا آپ کافر ہیں؟ توبہ کریں, ایمان والے کی طرف آئیں. کیا آپ منافقوں کے درجے میں اپنے آپ کو پاتے ہیں؟ یہ بہت بری خصلت ہے, آپ اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. اگلی بات اس پارے کی, اللہ رب العالمین کہتے ہیں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو. قرآن مجید کا سب سے پہلا حکم جو اللہ رب العالمین نے دیا ہے وہ ہے اپنی عبادت کا. اللہ کہتے ہیں اے لوگو, اللہ نے نہیں کہا اے ایمان والو, اے مسلمانو, اے مومنو, اللہ نے نہیں کہا, بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کو مخاطب کر کے کہا کہ اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو. اس سے دو باتیں پتہ چلی. پہلی بات یہ کہ عبادت اللہ کی کرنا یہ تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے, یہ تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے, صرف مسلمانوں کی نہیں, تمام لوگوں کو صرف اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. اور دوسری چیز یہ کہ قرآن کے مخاطب صرف مسلمان نہیں ہیں, بلکہ قرآن کے مخاطب پوری دنیا کے انسان ہیں. اس لیے مسلمانوں کو یہ دعویٰ نہیں کرنا چاہیے کتاب ہماری ہے, یہ کتاب اللہ نے پوری دنیا کے انسانوں کے لیے نازل کی ہے. تو اللہ کہتے ہیں اعبدوا ربکم, اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا, تم سے پہلے کے لوگوں کو بھی پیدا کیا. لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی ہو جاؤ. پتہ یہ چلا کہ اگر آپ عبادت کرتے ہیں, اللہ کے سامنے رکوع اور سجدہ کرتے ہیں, تو بدلے میں اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ آپ کو متقی بنا دیتا ہے, پرہیزگار بنا دیتا ہے, اپنی ذات سے ڈرنے والا بنا دیتا ہے. پھر آگے چل کر اللہ رب العالمین حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کا تذکرہ کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے فرشتوں سے پوچھا انی جاعل فی الارض خلیفہ, کہ ہم زمین میں خلیفہ بنانا چاہتے ہیں, ہم زمین میں انسان کو بھیجنا چاہتے ہیں جو ہماری عبادت جا کے کرے. فرشتوں نے کہا تجعل فیہا من یفسد فیہا, اللہ ایسی مخلوق کو کیوں بنانا چاہتے ہیں کہ جو زمین میں جا کر فساد پھیلائے گی, آپس میں لوگوں کا ایک دوسرے کو یہ قتل کریں گے. قال انی اعلم ما لا تعلمون, اللہ نے کہا جو بات میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کی, انہیں مٹی سے پیدا کیا بنا ماں باپ کے. یہ اللہ کا کارنامہ ہے, یہ اللہ کی قدرت ہے کہ وہ جو چاہے کر سکتا ہے, جیسے چاہے کر سکتا ہے, کوئی اس کو روکنے ٹوکنے والا نہیں, کوئی اس کے کام میں دخل دینے والا نہیں.
اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, پھر اس کے بعد ان کو کچھ نام سکھائے اور پھر فرشتوں کے سامنے ان کو پیش کیا. فرشتوں سے الگ الگ چیزوں کے اللہ نے نام پوچھے, فرشتوں نے معذرت کر لی, سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا, اے اللہ تو نے جو ہمیں بتایا ہے بس وہی ہمیں معلوم ہے, تیری ذات پاک ہے. حضرت آدم علیہ السلام سے کہا انبئهم باسمائهم, اے آدم ان کو ان چیزوں کے نام بتاؤ. فلما انباهم باسمائهم, چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے ساری چیزوں کے نام فٹافٹ بتا دیے. اللہ نے فرشتوں سے کہا الم اقل لکم, کیا میں نے تم سے یہ نہیں کہا تھا کہ میں زمین و آسمان کا غیب جانتا ہوں اور جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے, میں وہ چیزیں جانتا ہوں جن کو تم چھپاتے ہو, جن کو ظاہر کرتے ہو. یہ علم کی فضیلت ہے کہ علم کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرشتوں پر حضرت آدم علیہ السلام کو برتری عطا کی. پھر اس کے بعد اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ اے فرشتوں آدم کا سجدہ کرو. سارے فرشتوں نے سجدہ کیا, ابلیس نے نہیں کیا. تو کیا ابلیس فرشتہ تھا؟ نہیں, ابلیس فرشتہ نہیں تھا. اللہ نے سورہ کیف کے اندر کہا کان من الجن, وہ جناتوں میں سے تھا, فرشتہ بھی نہیں تھا, اس نے سجدہ نہیں کیا اور اس کو سزا بھی مل گئی, اس لیے کہ اس حکم کے اندر وہ بھی شامل تھا, اس حکم کے اندر وہ بھی شامل تھا, اسے بھی سجدہ کرنے کا حکم تھا لیکن اس نے سجدہ نہیں کیا. ابا واستکبر, اس نے انکار کیا, تکبر سے کام لیا, کافروں میں سے ہو گیا. اللہ رب العالمین نے اس کو سزا دی, اس کو رادے درگاہ کر دیا, اس کو جنت سے نکال دیا. پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے اس واقعے کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہ رہے تھے, اللہ نے ساری چیزوں کی آزادی دی تھی, صرف ایک پابندی تھی کہ ایک درخت تھا اس کے پھل کو کھانے سے اللہ نے منع کر دیا تھا. حضرت آدم علیہ السلام شیطان کے بہکاوے میں آ گئے اور اس درخت کا پھل کھا لیا. اللہ رب العالمین نے کہا کہ تم سب جنت سے نکل جاؤ, تم نے ہمارے حکم پر عمل نہیں کیا. ابلیس کو بھی اللہ نے زمین پر بھیج دیا, حضرت آدم علیہ السلام کو بھی اللہ نے زمین پر اتار دیا, زمین پر بھیج دیا, ساتھ میں ان کی بیوی حضرت حواء علیہ السلام کو بھی اللہ نے بھیج دیا. لیکن حضرت آدم علیہ السلام نے غلطی کا احساس کیا, انہیں اپنی غلطی پر پچھتاوا ہوا, اللہ رب العالمین سے دعا کیا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین, کہ ہمارے رب ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا, اگر تو نے معاف نہیں کیا, تو نے ہمارے اوپر رحم نہیں کیا تو اللہ ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اللہ کہتے ہیں فتاب علیہ, ان کی توبہ ہم نے قبول کر لی. حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کر لی اور اللہ نے انہیں اپنے محبوب لوگوں میں سے بنا لیا. لیکن وہیں پر غلطی کرنے والوں میں سے ابلیس بھی تھا, اس نے غلطی کی اور غلطی کے بعد سرکشی بھی کی, توبہ بھی نہیں کیا. یہی فرق ہوتا ہے انسانوں میں اور شیطانوں میں کہ انسان سے غلطی ہو جاتی ہے لیکن انسان شیطان کے راستے پر نہیں جاتا ہے, ابلیس والا کام نہیں کرتا ہے بلکہ اپنی غلطی پر اللہ سے توبہ کر لیتا ہے تو اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے. اور شیطان کا خاصہ یہ ہے, ابلیس کے چیلوں کا خاصہ یہ ہے کہ لوگ گناہ بھی کر جاتے ہیں اور توبہ بھی نہیں کرتے. تو ہم انسان ہیں, ہم سے اگر غلطی ہو جائے تو ہمیں اللہ رب العالمین سے معافی مانگنی چاہیے. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے یہ بات بتائی ہے مجھے اور آپ کو اس بارے کے اندر کہ ہمیں کس چیز کی اتباع کرنی ہے. اللہ نے کہا قل اهبطوا منها جميعا, اللہ نے زمین پر حضرت آدم حضرت حواء کو بھیجا اور کہا فإما يأتينكم مني هدى, کہ ہماری طرف سے جو بھی ہدایت جو بھی بات آئے گی, فمن تبع هدايا, جو ہماری ہدایت کی اتباع کرے گا, پیروی کرے گا, ہماری بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل کرے گا, ہمارے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارے گا اور جو کچھ ہم نے کہا اس پر عمل کرے گا, فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون, تو ایسے لوگ کامیاب ہونے والے ہیں, ایسے لوگوں کو کوئی خوف نہیں کوئی غم نہیں. لیکن والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار, جو ہماری بات نہیں مانے گا بلکہ شیطان کی ابلیس کی بات مانے گا, ہماری آیتوں کو جھٹلائے گا, تو ایسے لوگ جہنمی ہیں, اس کے اندر ہمیشہ ہمیش رہیں گے. پھر اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل کی فضیلت, ان کا مقام و مرتبہ اور ان کو اللہ نے کیا کیا نعمتیں دی اور ان لوگوں نے بدلے میں اللہ کے ساتھ کیا کیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا, پوری تفصیل کے ساتھ اللہ رب العالمین نے اس پارے کے اندر بیان کیا ہے. بنی اسرائیل اس وقت تک دنیا کی سب سے افضل قوم تھی, اللہ کی چہیتی قوم تھی, اللہ رب العالمین نے آسمان سے ان کے لیے کھانے پینے کا انتظام کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کے درمیان نبی بنا کر رسول بنا کر بھیجا, اتنا اولوالعزم پیغمبر. لیکن ان لوگوں نے اپنے نبی کو بھی پریشان کیا,
رسول کو بھی پریشان کیا اور اللہ رب العالمین کے تعلق سے بھی الزامات لگائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں گستاخیاں کی اور اللہ نے جو من و سلوہ جو کھانا اور پانی ان کے لیے جو اللہ نازل کر رہا تھا اس کے بدلے میں کہا کہ ہمیں یہ چیزیں نہیں چاہیے لن نصبر علی طعام واحدہ ہمیں کھانے پر پوری زندگی گزارا نہیں کر سکتے فدع لنا ربک یخرج لنا مما تنبت الارض اے موسیٰ اللہ سے دعا کر دیجئے کہ اللہ ہمیں ککڑی دے دے ہمیں لہسن دے دے ہمیں پیاز دے دے ہمیں دال دے دے یہ فلا فلا چیزوں کی ضرورت ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ کے بندو اتنا پیارا کھانا مل رہا ہے محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بدلے میں یہ چیزیں مانگ رہے ہو محنت کرنی پڑے گی کھانا پکانا پڑے گا لیکن بنی اسرائیل کی قوم ہر دھرم قوم تھی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سمجھانے کے باوجود بھی نہیں سمجھی اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کا ان لوگوں نے انکار کر دیا اس تعلق سے مزید تفصیلات اللہ رب العالمین نے سورہ اعراف کے اندر پارہ نمبر 9 میں کیا ہے انشاءاللہ جب پارہ نمبر 9 کی باری آئے گی تو وہاں جو تفصیل کے ساتھ باتیں ہیں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا سلسلے وار وہاں انشاءاللہ ہم ذکر کرنے کی کوشش کریں گے اگلی بات جو اللہ رب العالمین نے کہی ہے بنی اسرائیل سے اللہ نے کچھ وعدے کیے تھے وہ وعدہ کیا ہے وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اور جو بنی اسرائیل سے وعدے کیے وہ تمام انسانوں سے وعدے ہیں تمام انسانوں کو وہ نیکیاں کرنی چاہیے اللہ نے کہا ہم نے بنی اسرائیل سے میثاق لیا ایگریمنٹ لیا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے رشتہ داروں کا خیال رکھو گے وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا اور لوگوں کے ساتھ پیار محبت نرمی اور اخلاق کے ساتھ بات کرو گے واقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ نماز پڑھو گے زکوٰۃ دو گے یہ ساری ذمہ داریاں جو بنی اسرائیل کو اللہ رب العالمین نے دی تھی لیکن ساری ذمہ داریوں سے بنی اسرائیل نے پیچھا چھوڑا لیا سوائے تھوڑے لوگوں نے عمل کیا اور اکثر لوگوں نے ان تمام ذمہ داریوں سے راہ فرار اختیار کر لیا اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ایک بات کہی ہے کہ اگر کوئی فرشتے کو گالی دیتا ہے اگر کوئی کسی نبی اور پیغمبر کو گالی دیتا ہے کسی فرشتے کو اپنا دشمن سمجھتا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ اچھا نہیں کرتا فلاں نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا من کان عدو للہ وملائکتہ ورسلہ وجبریل ومیکال فان اللہ عدو للکافرین اللہ نے کہا جو اللہ کا دشمن ہو جائے فرشتوں کا دشمن ہو جائے رسولوں کا دشمن ہو جائے اور جبرائیل کا میکائل کا دشمن ہو جائے تو یاد رکھے ایسا بندہ کافر ہے جو فرشتوں کو گالیاں دے پیغمبروں کو گالیاں دے برا بھلا کہے فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِّلْكَافِرِينَ اور دوسری بڑی سزا یہ کہا کہ اللہ ایسے تمام کافروں کا دشمن ہے جو کسی فرشتے کو یا کسی پیغمبر کو گالی دیتا ہے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جادو کے تعلق سے بات بیان کی اور بہت سارے لوگوں کا جو عقیدہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جادو کا علم رکھتے تھے اور جادو کے دم پر انہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ہواؤں پر پرندوں پر چرندوں پر جانوروں پر جناتوں پر تمام لوگوں پر جو حکومت کی وہ جادو کے بل پر تو اللہ نے کہا وما کفر سلیمان سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا یعنی انہوں نے جادو کے ذریعے سارے کام نہیں کیا پتہ یہ چلا کہ جادو کرنا یہ کفریہ کام ہے جادو کرنا یہ حرام ہے اس لیے کہ جادو کے ذریعے انسان شوہر اور بیوی کے درمیان جدائی پیدا کر دیتا ہے جادو کے بہت سارے نقصانات ہیں اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا حد الساحری ضربہ بالسیف جادوگر کی سزا یہ ہے کہ اس کی گردن مار دی جائے گی تلوار کے ذریعے یعنی جادوگر کی سزا یہ قتل ہے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ اور ان کی عزت کیسی کرنی چاہیے اس سلسلے کا ایک واقعہ بیان کیا کہ یہودی آتے تھے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو عربی زبان کا لفظ استعمال کرتے تھے راعینا اس میں دو ورڈ ہے ایک ہے راعی ایک ہے نا اگر آپ صرف راعی کہہ کے جھٹکے کے ساتھ کہیں تو اس کا مطلب ہے خیال کرو اور نا کا مطلب ہے ہمارا تو راعینا کا مطلب ہو گیا ہمارا خیال کرو لیکن یہودی زبان کو صحیح طریقے سے استعمال نہ کر کے کہتے تھے راعینا اب راعینا جب آپ کہیں گے جھٹکے کے بجائے راعی کہیں گے تو عربی زبان میں اس کا مطلب ہو جاتا ہے چرواہا بکریاں جانور چرانے والا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے راعینا راعینا نہیں کہتے تھے بلکہ کہتے تھے راعینا یعنی یہ کہنے کے بجائے کہ ہمارا خیال کرو یہ کہتے تھے کہ ہمارے چرواہے اللہ نے کہا تمام مسلمانوں کے حکم دیا لا تقولوا راعینا اے ایمان والو اس لفظ کو استعمال ہی مت کرو یعنی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا بڑا مقام ہے کہ جس لفظ سے پیارے نبی کی شان میں گستاخی کا ڈر ہو اللہ نے اس لفظ کے استعمال سے تمام مسلمانوں کو منع کر دیا اور کیا کہا وَقُولُوا اُنزُرْنَا بلکہ یہ کہو کہ اے نبی ہمارا خیال کرو راعینا کے بجائے انظرنا کا لفظ
استعمال کرو. پھر اس کے بعد اللہ نے ایک بات کہی ہے کہ صرف خواہشات سے اور زبان سے کہہ لینے سے باتیں نہیں بنا کرتی. جیسا یہودی اور عیسائی کہتے تھے کہ لن يدخل الجنة الا من كان يهودا او نصارا, کہ جنت میں یا تو یہودی جائیں گے یا تو عیسائی جائیں گے. اللہ نے کہا قل هاتوا برهانکم, قل هاتوا برهانکم, دلیل لاؤ اگر تمہاری بات سچی ہے کہ جنت میں صرف یہودی جائیں گے. اللہ سے لکھا کر لائے ہو, ایگریمنٹ کیا ہے, ان کنتم صادقین, اگر سچے ہو. بلا من اسلم, پھر جنت میں کون جائے گا؟ جو اللہ پر ایمان لائے, اسلام لائے اور پھر اس دین پر, اس اسلام پر عمل کرے, رب کی مرضی کے مطابق زندگی گزارے. یعنی خواہشات سے, زبان کے دعوے سے بات نہیں بنا کرتی بلکہ اللہ کے ہاں عمل دیکھا جاتا ہے. آپ یہ کہیں پدرم سلطان بود, ہمارے ابا ایسے اور ایسے تھے, ہمارے خاندان میں نبی گزرے ہیں, سلف صالحین گزرے ہیں, اولیاء گزرے ہیں, تو آپ کو نجات نہیں مل جائے گی بلکہ اللہ کے ہاں عمل دیکھا جائے گا کہ آپ کر کے کیا آئے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر خیر کیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تنہا پوری دنیا کے انسانوں کے امام تھے اور ان کا اتنا بڑا مقام ہے کہ اللہ رب العالمین نے جہاں انہوں نے کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کی تعمیر کی اس جگہ کو مصلی بنا دیا اور تمام مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا کہ جب خانہ کعبہ کا طواف کریں تو طواف کرنے کے بعد وہ مقام ابراہیم کے پاس جا کر دو رکعت نماز ادا کریں. پھر اس کے بعد ان کی دعاؤں کا تذکرہ کیا ہے کہ انہوں نے صرف اپنے لیے دعا نہیں کی بلکہ خانہ کعبہ کے لیے, مکہ شہر کے لیے, امن و سلامتی کے لیے, وہاں کے باشندوں کے لیے دعائیں کی ہیں. اور یہ دونوں یعنی باپ اور بیٹے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نبی اور رسول ہونے کے باوجود اللہ کہتے ہیں کہ جب انہوں نے خانہ کعبہ کی تعمیر کر لی تو کہا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, کہ اللہ ہم سے ہمارا یہ کام قبول کر لے. اس لیے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہم جو نیکیاں کرتے ہیں وہ قبول ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی ہیں, یہ ہمیں نہیں معلوم. اس لیے کوئی بھی نیک کام کرے تو ہمیں اس کی قبولیت کی اللہ سے دعا کرنی چاہیے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, کہ اللہ ہمارا یہ نیک کام قبول کر لے. پھر اس کے بعد ایک اور دعا بتائی, کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی مکہ والوں کے تعلق سے دعا کیا تھا اللہ سے کہ اللہ ان کے درمیان ایک ایسا پیغمبر بھیجنا جو انہیں تیری آیتوں کی, تیرے کتاب کی اور تیری باتوں کی تعلیم دے, ان کا تزکیہ کرے اور انہیں گناہوں سے پاک صاف کرے. وہ دعا تھی, وہ دعا میں اشارہ تھا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کہ اللہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے درمیان مبعوث کر دینا. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے سوال کیا ایمان کیسا ہونا چاہیے, ایمان صحابہ کے جیسا ہونا چاہیے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, کہ اگر جیسے تم ایمان لائے ہو, صحابہ سے کہا کہ اگر جیسے تم ایمان لائے ہو ایسے پوری دنیا کے لوگ ایمان لے آئے, مسلمان ہو جائیں, ایمان والے بن جائیں, فقد ہی تدو, تو ہدایت انہیں مل جائے گی. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا ایمان صحابہ کے جیسا ہے کہ نہیں, جیسا انہوں نے نبی کو مانا, قرآن کو مانا, حدیث کو مانا, ایسے ہمیں بھی ماننا چاہیے, ایسے ہی ہمیں بھی زندگی گزارنی چاہیے اور اپنے ایمان کا لیول اور معیار بڑھانا چاہیے. اس بارے کی آخری بات ہے کہ کسی کو برا نہ کہیں, خود اچھے بن جائیں, خود اچھے بنیں, دوسروں کو اچھا بنانے کی کوشش کرتے رہیں, کسی کی ذات پر کیچڑ نہ اچھالیں, کسی کو اپنی زبان سے, اپنے ہاتھ سے تکلیف نہ پہنچائیں. تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون, اس لیے کہ جو لوگ گزر گئے وہ گزر گئے. لہا ما کسبت, جو انہوں نے کیا, جیسا کیا اس کا بدلہ انہیں ملے گا. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ, اور آپ جیسا کر رہے ہیں آپ کو آپ کے عمل کا بدلہ دیا جائے گا. وَلَا تُسَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ, کون کیا کرتا تھا اس کے بارے میں آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا کہ فلاں ایسا تھا, فلاں ایسا تھا, فلاں نے یہ کیا, فلاں نے وہ کیا. یہ سب کہنے کے بجائے آپ خود کو اچھا بنائیں, اپنے آپ کو بہترین بنائیں, اپنے آپ کو اچھا بنانے کی کوشش کریں, دوسروں کو بہترین بنانے کی کوشش کریں, کسی کی ذات پر کیچڑ نہ اچھالیں, کسی کو برا نہ کہیں, کسی کو لان تان نہ کریں, کسی کے خاندان کو برا بھلا نہ کہیں, اپنا عمل اچھا بنائیں. آپ کا عمل اللہ کی نظر میں بھی آپ کو محبوب بنا دے گا, دنیا والوں کی نظر میں بھی آپ کو محبوب بنا دے گا. یہ پہلے پارے کا خلاصہ جو مختلف پوائنٹس اور نکات کی روشنی میں آپ کے سامنے ذکر کیا گیا, انشاءاللہ اگلی ملاقات میں پارا نمبر دو کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں قرآن مجید پڑھنے, اس کی تلاوت کرنے, سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.